son الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نشست میں آج ہم اس ذات اقدس اس ذات متاہر کی پیدائش کا ذکر کریں گے جو کہ پوری دنیا والوں کے لیے پوری کائنات کے لیے رحمت اللہ عالمین بنا کر بھیجی گئی ہے جیسا کہ عامر عثمانی نے اپنے ایک نعت میں کہا ہے کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے کچھ کفر نے فتنے پھیلائے کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے کچھ کفر نے فتنے پھیلائے سینوں میں عداوت جاگ اٹھی انسان سے انسان ٹکرائے پامال کیا برباد کیا کمزوروں کو طاقت والوں نے پامال کیا برباد کیا کمزوروں کو طاقت والوں نے جب ظلم و ستم حد سے گزرے تشریف محمد لے آئے ناظرین کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو اس ساری کائنات کے لیے ساری انسانیت کے لیے سب سے قیمتی چیز سب سے قیمتی تحفے کے طور پر سمجھنا چاہیے کیونکہ آپ کے کی ہی ذریعے سے جہالت دور ہوئی آپ ہی کے ذریعے سے ایک انسان دوسرے انسان کے لیے انسانیت کی شکل میں سامنے آیا ورنہ اس سے پہلے نہ کوئی شخص اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا تھا انسانوں کی حیثیت جانوروں سے بھی بدتر ہو گئی تھی اور خود مکے میں ہر آدمی ایک دوسرے کا خون کا پیاسا تھا جاہلیت ننگا ناچ ناچ رہی تھی اور اللہ تعالیٰ نے ایسے موقع پر ایسے پرفتن موقع پر ایسے پرفتن دور میں آپ کی ذات کو اس دنیا والوں کے لیے بھیجا اور آپ پوری کائنات کے لیے سارے لوگوں کے لیے رحمت ثابت ہوئے محترم سامعین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اس کی تاریخ کے سلسلے میں مختلف سیرت نگاروں نے مختلف باتیں کہی ہیں لیکن جو تاریخ سب سے زیادہ معتبر نظر آتی ہے اور جسے اکثر سیرت نگاروں نے صحیح قرار دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نور ربی الاول کو ہوئی ہے انگریزی مہینوں کے حساب سے آپ کی پیدائش بیس یا بائیس اپریل سن ایک عام الفیل کو دو شمبہ کے دن یعنی سوموار کے دن صبح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس روح زمین پر نمودار ہوئے آپ کی پیدائش ہوئی ویسے آپ کی پیدائش کے سلسلے میں بہت ساری تاریخیں بیان کی جاتی ہیں اور اس میں ایک چیز ایک مسلحت یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش بلا شبہ سارے لوگوں کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے اور سب سے بڑی خوشی اور سب سے زیادہ شرف کی بات ہے اور اس روح زمین پر اس سے بہتر دن کوئی نہیں ہو سکتا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں پیدا ہوتے ہیں لیکن یہ جو آپ کی تاریخ پیدائش کے سلسلے میں اختلاف ہے اس کے پیچھے جو مسئلہ سمجھ میں آتی ہے وہ یہی کہ انسان کو کسی ذات متحر کہ دن یا تاریخ کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے دراصل وہ ذات یا وہ شخصیت کیا میسج کا پیغام لے کے آتی ہے اور لوگوں کو کیا دینا چاہتی ہے وہ چیز ہر ایک کے لیے اہم ہوتی ہے ورنہ اگر آپ کی تاریخ پیدائش شریعت میں اتنا زیادہ اہم درجہ رکھتی تو اللہ رب العالمین آپ کی تاریخ کو ضرور بھی ضرور لوگوں کے حافظے میں محفوظ رکھتا اور آپ کی تاریخ پیدائش کے سلسلے میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا لیکن ان اختلافات کے باوجود جو زیادہ معتبر تاریخ سمجھ میں آتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی پیدائش نو روی الاول کو ہوئی ہے سن ایک عام الفیل یعنی یہ وہی سال ہے جس سال ابرہ نے مکہ پہ حملہ کرنے کی کوشش کیا تھا اور کعبہ کو ڈھانے کی کوشش کیا تھا بہت سارے سیرت نگاروں نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ کے رسول کی پیدائش سے ٹھیک پچاس روز پہلے یہ واقعہ پیش آیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوتی ہے تو ہر طرف خوشی کا ماحول ہوتا ہے آپ کے خاندان میں ہر طرف خوشی کا ڈنکا اٹھتا ہے آپ کے دادا عبد المطلب آپ کو لے کر کعبے میں آتے ہیں اور وہاں پر آپ کا نام محمد رکھا جاتا ہے آپ کی پیدائش کے بعد بہت سارے واقعات سیرت میں آتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پیدا ہوئے اس وقت مجوس کے آتش قدہ گر گیا اور کسرا کے ایوانوں میں جو کنگورے تھے وہ سب نیچے آ گئے اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو کہ معتبر نہیں ہیں اور اللہ کے رسول کی پیدائش کے لیے اس طرح کے واقعات بیان کیے جائیں یہ ضروری بھی نہیں ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے جو آپ کو خوبیاں جو صفات اور جو اوصافے حسنہ سے آپ کو نمازا تھا وہی آپ کے لیے کافی ہیں بجائے اس کے کہ ہم اپنی طرف سے اور بہت سارے واقعات آپ کی زندگی سے جوڑیں آپ کے دادا آپ کا نام محمد رکھتے ہیں جس کے معنی ہے تعریف کیا ہوا اور بلا شبہ اس روح زمین پر جس ذات کا نام سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کے بعد لیا جاتا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ذات ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کیا چنانچہ آپ محمد نام سے بھی ہیں اور صفت سے بھی ہیں آپ کی ہر طرف تعریف ہوتی ہے اور اس کے بعد آپ کی ماں نے آپ کا نام احمد رکھا جو کی تقریباً مصدر کے حساب سے دونوں حمد ہی سے بنے ہیں محمد اور احمد احمد بہت زیادہ تعریف کرنے والا اور محمد جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی ہو عام بچوں کی طرح عبد المطلب نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ختنہ کیا ساتویں روز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ختنہ کیا یہ کہنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی طور پر مختون تھے ختنہ کیے ہوئے تھے یہ بات درست نہیں ہوتی ہے یہ سچ ہے کہ بہت سارے بچے شکم مادر ہی سے مختون پیدا ہوتے ہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکم مادر سے مختون نہیں پیدا ہوئے تھے بلکہ آپ کے دادا نے ساتویں دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ختنہ کیا آپ کی پیدائش کے بعد فطری طور پر جیسے کہ ہر بچے اپنی ماں کا دودھ پیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی ماں ہی کا دودھ پیا ہے بہت سارے لوگ اس چیز سے ناواقف ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے اور اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ آپ نے کا دودھ پیا ہے یا بعد میں چل کے حلیمہ کا دودھ پیا ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اپنی ماں کا دودھ پیتے ہیں اور اس کے بعد ابو لہب جو کہ بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے کٹر دشمن ثابت ہوتا ہے اور خاندان میں آپ کا چچا لگتا ہے اس کی ایک لونڈی تھی جس کا نام سویبا تھا وہ آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلاتی ہیں یہ شعیبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پلائی ہیں اور اس سے پہلے آپ کے چچا حضرت حمزہ کو بھی دودھ پلائی تھی اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے چچا حضرت حمزہ چچا اور بھتیجے بھی تھے اس کے ساتھ ساتھ آپ دودھ شریک بھائی بھی تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ رضائی بھائی تھے شعیبہ کا دودھ پینے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حلیمہ آغوش میں آتے ہیں حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آغوش میں آپ کیسے آئے یہ بھی واقعہ اپنے اندر بہت دلچسپی رکھتا ہے اور اپنے اندر بہت سارے کمالات اور کرامات رکھتا ہے عربوں کا یہ دستور تھا کہ کی ان کے ہاں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا تو اسے اپنے یہاں اس کی نہیں کرتے تھے بلکہ اس بچے کو دیہات کے ایریے میں گاؤں کے ایریے میں بھیج دیتے تھے تاکہ وہ بچہ وہاں پر پرویش پائے کیونکہ گاؤں کی جو زبان ہوتی تھی گاؤں کی جو عربی ہوتی تھی وہ پورے طور پر سالم تھی اس میں کسی قسم کی کوئی گڑبڑی نہیں پیدا ہوئی تھی اور اپنی وہ اصل روح پر باقی تھی اس میں کوئی کسی قسم کا کوئی اختلاط نہیں آیا تھا دوسری وجہ یہ تھی کہ وہاں پر جو بچے گاؤں وغیرہ میں پلتے ہیں وہ عموماً صحت مند ہوتے ہیں وہاں کی جو فضا ہوتی ہے وہ پورے طور پر صاف ستھری ہوتی ہے آلودہ نہیں ہوتی ہے وہاں پہ جو بھی چیز کھائی پی جاتی ہے وہ اصلی ہوتی ہے بکریوں کا دودھ ہے اونٹ کا دودھ ہے اور دوسرے جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ اپنی اصل شکل میں ہوتی ہیں اس میں کوئی کسی چیز کی آمیزی سے ملاوٹ نہیں ہوتی ہے اور وہاں کی جو فضا ہوتی ہے وہاں کی جو آب و ہوا ہوتی ہے وہ بہت زیادہ صاف ستھری ہوتی ہے تو بچے وہاں پر بہت زیادہ تندرست ہوتے ہیں ہیلدی ہوتے ہیں انہی ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے عرب لوگ اپنے بچوں کو گاؤں میں بھیج دیا کرتے تھے چنانچہ یہی ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت شعیبہ کا دودھ پینے کے بعد حضرت حلیمہ کی آگوش میں آتے ہیں یہ حلیمہ بنو سعد خاندان سے تعلق رکھتی ہیں یہ بیان کرتی ہیں کہ ہم لوگ ایک گروپ کی شکل میں ایک قافلے کی شکل میں اپنے سہیلیوں کے ساتھ مکہ آتے ہیں اور مکہ میں آنے کے بعد ہر عورت بچے کی تلاش میں لگ جاتی ہے ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کو اچھا سا خوبصورت سا بچہ ملے مالدار گھر کا ہو اس کے ماں باپ پیسے والے ہوں کیونکہ اگر مالدار رہیں گے تو معاوضے میں انہیں زیادہ پیسہ بھی ملے گا سارے عورتیں مکے کا طواف کرتی ہیں چکر لگاتی ہیں گھر گھر میں جا کے ڈھونڈتی ہیں کہ کس کو کون سا بچہ ملتا ہے یہ حریمہ سادیہ یہ بھی کوشش کرتی ہیں ساری کوشش کرنے کے باوجود انہیں کوئی بچہ نہیں ملتا ہے ساری ان کی جو سہیلیاں ہوتی ہیں وہ سب کی سب کوئی نہ کوئی بچہ پا جاتی ہیں لیکن یہی حلیمہ ہیں جنہیں کوئی بچہ نہیں ملتا ایسا نہیں ہے کہ ان عورتوں نے اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا لیکن وجہ یہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو چکا تھا آپ شکمے مادر ہی میں تھے اپنی ماں کے پیٹ ہی میں تھے اسی وقت عبداللہ کا انتقال ہو گیا آپ یتیم ہو گئے تو کوئی اور نہیں چاہتی تھی ایک ایسے بچے کو اپنے ساتھ لے جائے اس کی پرورش و پرداخت کرے جس سے زیادہ معاوضے کی امید نہ ہو اسی لیے ساری عورتیں جو حضرت حلیمہ کے ساتھ آئی تھیں ان سب نے آپ کو دیکھا اور نظر انداز کر دیا یہاں تک کہ حضرت حلیمہ نے بھی آپ کو شروع میں نظر انداز کیا اور سوچا کہ اس بچے میں کوئی فائدہ نہیں ہے لیکن جب ان کی ساری سہیلیاں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتی ہیں یا اکیلی بچتی ہیں تو سوچتی ہیں چلو مرتا کیا نہ کرتا چلو کچھ نہیں آیا تو اسی بچے کو لے کے جائیں آ کے حضرت حلیمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں ان کے چہرے کو دیکھتی ہیں اور آخر میں انہیں کو قبول کر لیتی ہیں حضرت حلیمہ سعدیہ بیان کرتی ہیں یہ کرامت دیکھیے کہ اللہ رب العالمین ہنہر بروا کے چکنے چکنے پات کہ اللہ رب العالمین جس کو کچھ بڑا بنانا چاہتا ہے جس سے کوئی عظیم خدمت لینا چاہتا ہے اس کو ہر طرح کے عیب سے جو جسمانی عیب ہوتے ہیں جو روحانی عیب ہوتے ہیں ان سے پاک رکھتا ہے اللہ کے رسور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بچپن ہی سے انتہائی تابناک تھا خوبصورت تھا اور یہ شیرخار بچہ اپنے اندر وہ کمالات دیئے ہوئے تھا جسے ہر کوئی بصیرت رکھنے والا انسان دیکھ کر جان سکتا تھا کہ یہ انشاءاللہ العزیز یہ کچھ بننے والا ہے ناظرین کرام وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا وقفے کے بعد ہم پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام ہم آپ سے مزید گفتگو کے لیے پھر حاضر ہوئے ہیں حضرت حلیمہ سعدیہ بیان کرتی ہیں یہ کرامت دیکھیے کہ اللہ رب العالمین ہنہر بروا کی چکنے چکنے پات کہ اللہ رب العالمین جس کو کچھ بڑا بنانا چاہتا ہے جس سے کوئی عظیم خدمت لینا چاہتا ہے اس کو ہر طرح کے عیب سے جو جسمانی عیب ہوتے ہیں جو روحانی عیب ہوتے ہیں ان سے پاک رکھتا ہے اللہ کے سور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بچپن ہی سے انتہائی تابناک تھا خوبصورت تھا اور یہ شیرخوار بچہ اپنے اندر وہ کمالات دیے ہوئے تھا جسے ہر کوئی بصیرت رکھنے والا انسان دیکھ کر جان سکتا تھا کہ یہ انشاءاللہ العزیز یہ کچھ بننے والا ہے حضرت حلیمہ نے بھی اس بچے کو قبول کیا اور لے کے روانہ ہوئی حضرت حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ جب میں مکہ آئی تھی اس وقت ہماری جو گدہی تھی یعنی جس پہ میں سواری کر کے آئی تھی یہ اور ان کے شوہر وہ انتہائی کمزور کمزور تھی لیکن جب ہم اس بچے کو لیے تو ایک سے ایک کرامت ظاہر ہونے لگی سب سے پہلے حضرت حلیمہ کا یہ حال تھا وہ کہتی ہیں کہ اس بچے کو لینے سے پہلے میرے پستان میں بلکل دودھ نہیں تھا بہت معمولی دودھ تھا لیکن جیسے ہی اس بچے کو میں نے گود میں لیا اور اپنے, گلے, اپنے سینے سے چپکایا اور دودھ پلانا شروع کیا تو اچانک اللہ رب العالمین نے میرے سینے میں معلوم نہیں کہاں سے اتنا دودھ بھر دیا کہ یہ بچہ پورے طور پر پی کے سراب ہو گیا اور اسی وقت میں نے یہ چیز محسوس کی کہ اللہ رب العالمین ضرور بھی ضرور اس بچے میں کوئی نہ کوئی ایسی خوبی رکھے ہوئے ہے جس سے ہم لوگ مستفید ہونے والے ہیں چنانچہ انہوں نے اپنے شوہر کو بھی بتایا کہ دیکھو میری کیا حالت تھی میرے سینے میں دودھ نہیں تھا لیکن اس بچے کو لیتے ہی ہمارے سینے میں اللہ رب العالمین دودھ پیدا کر دیا ان کے شوہر نے بھی کہا ہاں یہ بچہ یقیناً کوئی نہ کوئی برکت ضرور لیے ہوئے ہے کوئی نہ کوئی خوبی ضرور لیے ہوئے ہے کس کو پتا تھا کہ یہ آگے چل کے رحمت العالمین بننے والا ہے حضرت حلیمہ کو بھی نہیں معلوم تھا ان کے بچے کو بھی نہیں معلوم تھا یہاں تک کہ آپ کی ماں کو بھی یقینا نہیں معلوم رہا ہوگا کہ ان کا یہ بچہ آگے چل کے اللہ رب العالمین ان کو خاتم النبیین بنانے والا ہے یہ حضرت حلیمہ سعدیہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے واپس ہوتی ہیں تو یہی نحیف اور کمزور گدہی جو حضرت حلیمہ ان کو لے کر بمشکل چل پاتی تھی ہل پاتی تھی یہاں تک کہ اپنی ساری سہیلیوں میں سب سے پیچھے تھی جب یہ چلتی تھی تو ان کی یہ گدہی تمام لوگوں میں سب سے پیچھے ہوتی تھی لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کے حضرت حلیمہ واپس اپنے گھر کے جانب روانہ ہوتی ہے تو یہی جانور اتنا تیزی کے ساتھ نہ سرپٹ بھاگتا ہے اور ان کی دوسری سائز سہیلیاں پیچھے رہ جاتی ہیں سب ہنس کے کہتی ہیں کہ ارے حلیمہ تمہاری اس گدھے کو کیا ہو گیا ابھی تک جس کا پیر آگے نہیں بڑھتا تھا جو بمشکل تمہیں لے کے چل پاتی تھی آخر اس میں کون سا جادو تم نے چھوا دیا اس کو ٹچ کر دیا کہ یہ اتنا سرپٹ بھاگنے لگی ہے یہ تو حلیمہ ہی جانتی تھی کہ اللہ رب العالمین نے ان کو کون سی اتنی بڑی نعمت عطا کی ہے جس کی وجہ سے یہ سارا سب کچھ ہو رہا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حلیمہ کے گھر آتے ہیں انہی کے گھر پرویش پاتے ہیں اور حضرت حلیمہ کی ایک بیٹی جن کا نام شیما تھا وہ آپ کو عام طور پر گود کھلایا کرتی تھیں انہی کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھیلا کرتے تھے یہی انہیں اپنے ساتھ زیادہ تر اوقات میں اپنے ساتھ رکھتی تھیں یہاں پر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس خاندان بروساد میں موجود تھے آپ کی پرویش ہو رہی تھی اسی خاندان کی ایک دوسری عورت کے ہاں حضرت حمزہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا بھی اس عورت سے دودھ پیئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عورت نے بنو سعید کی ایک دوسری عورت نے حلیمہ سعیدیہ کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عورت نے بھی دودھ پلایا اس طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت حمزہ کے ساتھ ڈبل رضائی بھائی کا رشتہ ہو گیا ایک تو سوائبہ نے ابو لہب کی لونڈی نے اللہ کے رسول کو اور حضرت حمزہ دونوں کو دودھ پلایا تھا پھر بنو ساد میں آ کے اس عورت نے, جس نے حضرت حمزہ کو دودھ پلایا تھا اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا تو اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت حمزہ کے ساتھ ڈبل رشتہ ہوا تھا کیونکہ آپ نے حضرت صعبہ کا بھی دودھ پیا تھا اور حضرت حمزہ نے بھی ان کا دودھ پیا تھا حضرت حلیمہ کے یہاں جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل رہے تھے بڑھ رہے تھے اسی وقت ایک بہت عجیب و غریب واقعہ پیش آیا جسے امام مسلم نے بیان کیا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار جب کہ آپ کی عمر تین یا چار سال کی تھی بچوں کے ساتھ آپ کھیل رہے تھے اسی وقت اچانک ایک فرشتہ آتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پٹخ دیتا ہے اور سینے پہ چڑھ کے آپ کے سینے کو چاک کیا سینے کو چاک کرنے کے بعد آپ کے سینے سے ایک لوتھڑا نکالا اور اسے نکال کے پھینک دیا اور آپ کے دل کو نکالا دل کو نکالنے کے بعد اس کو زمزم سے دھلا اور پھر اس کی جگہ پہ لوٹا دیا اور وہ جو لوتھڑا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے نکالا تھا کہا کہ یہ شیطان کا حصہ ہے چنانچہ اللہ رب العالمین نے آپ کو بچپن ہی سے جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی شیطان کے فتنے سے محفوظ کر دیا تھا یعنی آپ پر شیطان کا دبدبا اور قبضہ اور اس کا تسلط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں رہا تھا اس واقعے کے کے بعد اللہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ شک کیا گیا پھاڑا گیا تو بہت سارے بچے بھاگے بھاگے حضرت حلیمہ کے پاس گئے اس دایا کے پاس جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلا رہی تھی اور ان سے کہا کہ محمد تو قتل کر دیا گیا آپ کو مار دیا گیا چنانچہ وہ سارے لوگ بھاگے بھاگے ان کے خاندان والے بنوساد والے آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ واقعی فق پڑا ہوا تھا، آپ کا چہرہ اترا ہوا تھا تھا کا چہرہ اور انہوں کو احساس ہوا ہوا کہ ضرور اس بچے کے ساتھ کوئی نہ کوئی نہ واقعہ ہے چنانچہ حضرت حلیمہ اتنا زیادہ خوفزدہ ہوئی کہ سوچی کہ اب اس بچے کی جان شاید خطرے میں ہے اور میں اس بچے کو اب زیادہ دنوں تک اپنے ساتھ نہیں رکھ پاؤں گی اور وہ واپس کرنے کے لیے مکہ جاتی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں تین چار سال تک حضرت حلیمت کے آغوش میں رہ کے ان کے ہاں تربیت پا کے گاؤں کی آب و ہوا کھا کے اپنی ماں کے آغوش میں آ ہیں حضرت آمنہ جو کہ اس بچے کی پیدائش سے پہلے ہی بیوہ ہو گئی تھی جب اس بچے کو پاتی ہیں ظاہر سی بات ہے ایک ماں اپنے بچے کے لیے جو کچھ کر سکتی تھی انہوں نے بھی اسے کرنے کی کوشش کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سوچا کہ اس بچے نے کم سے کم اپنے باپ کو دیکھا تو نہیں ہے اور یہ بچہ جو کہ در یتیم بن گیا ہے کم سے کم اپنے باپ کی قبر کی زیارت تو کرائے وہ حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے اور حضرت عبد المطلب کو جو کہ حضرت آمینہ کے لیے ایک کفیل کا درجہ رکھتے تھے ساتھ میں لیا اور مدینہ کے لیے روانہ ہو گئی ابھی سفر کا ابتدائی ہی مرحلہ تھا مدینہ مکہ سے تقریباً ساڑھے چار سو کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے اس وقت یہ مظلوم عورت اور یہ مجبور اور بےکس عورت ایک بوڑھے سے شخص کو لے کر اللہ کے سور کو لے کے وہاں اپنے شوہر کے قبر کی زیارت کے لیے روانہ ہوتی ہیں لیکن ابھی اس سفر کا ابتدائی ہی مرحلہ ہوتا ہے کہ ابوا کے مقام پہ, پہ پہنچ کے حضرت آمنہ کا بھی انتقال ہو جاتا ہے یوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے اپنے باپ کو بھی نہیں دیکھا تھا اپنی ماں کی شفقت سے بھی ان کے سائے شفقت سے بھی محروم ہو جاتے ہیں آپ نہ صرف کی یتیم بنے بلکہ درے یتیم بنے جس نے اپنے نہ تو باپ کو دیکھا اور نہ ہی ماں کے ساتھ زیادہ دنوں تک آپ زندگی گزار سکے حضرت آمنہ کے انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا عبد المطلب کے سائے شفقت میں آتے ہیں زیادہ دنوں تک آپ اپنے دادا کے ساتھ بھی نہیں ہو پاتے ایک بوڑھا شخص جو کی جوانی ہی میں اپنے بیٹے کو کھو دیا ہو اپنی بہو کو بھی کھو دیا ہو اپنے اس معصوم سے پوتے کے لئے زیادہ کر بھی کیا سکتا ہے لیکن حتل امکان جتنا بھی ان سے ہو سکتا ہے اتنا اس بچے کے لئے کوشش کرتے ہیں لیکن یہ کوشش بھی زیادہ دنوں تک نہیں ساتھ دے پاتی اور آپ کے دادا عبد المطلب بھی جبکہ آپ کی عمر صرف آٹھ سال ہوئی تھی آپ کو داغ مفارقت دے جاتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں اپنے باپ سے اپنی ماں سے اور اپنے دادا عبد المطلب سے بھی آٹھ سال کی عمر تک پہنچتے پہنچتے محروم ہو جاتے ہیں آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی کا سچا اور پکا محب بنائے آپ سے محبت کرنے والا بنائے امین واخود دعوانا الحمد رب العالمین Allahumma <Sessly> salli.